السلام علیکم میرے آل فرینڈ دوست میرے سونے سونے تے چان ورگے بھرا جناب یوٹیوب چینل ہے میرا نام سنی پلاس یوٹیوب چینل تسی ویکھ رہے ہو ٹائم پاس پنجابی چینل ٹائم پاس پنجابی چینل اس بعد بچے دی گفتگو ہے پیارے بچو ہاں جی شاباش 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 پیارے بچو ہاں جی وانا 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 جناب اس بعد ساڈی مین ایکٹر میری شرکت بھی ہے نیو شرکت ہے سیلف سیم ایل امام ایل جٹ ایل پی سیما جٹی اس بعد جگی جٹ جی آپ سنا دیو اچھا آپ سنا رہے ہیں اس بعد اکری جناب لنگڑا اور چوسا جناب یہ سارے اسی کمپنی ہے امبا دی جناب اس بعد ضرور تسی یاد کرنا سانو ساڈی آون والی ویڈیو تسی ویکھنی ہے ہاں اگر ساڈی کوئی غلطی کوئی کوئی مطلب ہے تو آون والی ویڈیو چ اسی آپ نو بہتر کر سکیے آہے ٹائم پاس پنجابی چینل ساڈے کیمرہ مین ناصر شہزاد جناب ہوں آپ نعرہ ماریے پاکستان